कैसा लग रहा है मैडम? फेशियल कैसा लग रहा है? शादी के पहले आता है सीजन शादी.com का। आज ही डाउनलोड कीजिए। नाजरीन आदाब। कारवान शऊर में आज के जिस मेहमान का हम इस्तकबाल करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक़ जम्मू से है और हम इस मेहमान का इस्तकबाल अपने साथी मेज़बान के साथ करेंगे और हमारे साथी मेज़बान हैं जनाब आज़ुर्दा साहब। हमारे मेहमान के इस्तकबाल से पहले जिस बात को हम आपके सामने रखना चाहते हैं वो ये कि जम्मू जो जहाँ उर्दू पली बढ़ी, उर्दू का ताल्लुक़ पंजाबी से है, जो पंजाबी से करीब रही और पंजाबी डोगरी से, ये पूरा इलाक़ा उर्दू के लिए आज़ादी से पहले भी ज़रख़ेज़ रहा और आज़ादी के बाद भी ज़रख़ेज़ रहा। जहाँ रिवायती शायरी ने अपने आप को आगे बढ़ाया, वहीं जदीद शायरी भी उसके साथ साथ चलती रही। क्लासिकी और जदीद शायरी के इस तालमेल से जुड़ी जिस शख्सियत को आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं वो हैं अर्श सहबाई साहब। कारवान शऊर में आपका इस्तकबाल है, आपका खैर मकदम है। और क्लासिकी शायरी की बात जब हम करने जाते हैं, सबसे पहले आप जैसी शख्सियत को देखने के बाद पहला सवाल जो हमारे जहन में उभर कर आता है वो होता है क्लासिकी शायरी का, रिवायती शायरी का। तो आप ये बताएं आपकी शायरी किस दौर से वाबस्ता है? मेरे मजमूए कोई तकरीबन 20 छप चुके हैं जी। 18 उर्दू में है, फ़ारसी रस्म ख़त, 2 हिंदी लिपि में है। आप एक मजमूआ उठाकर देखिए और उसके बाद दूसरा मजमूआ पढ़िए। पहले मजमूए का भाई कोई और है, दूसरे का मजमूआ कोई और है। मेरी शायरी जो है वो ज़िंदगी के हक़ाइक़ पर मबनी है जी, ज़िंदगी से बिल्कुल जुड़ी हुई है जी, इसलिए वो रवायती नहीं है। बिल्कुल। मेरी तबीयत में आमद है। आमद में शायर को शेर नहीं कहना पड़ता बल्कि शायर अपने आप को कहलवा लेता है उस शायर से। तो आप बहुत से, अब मैं किस किस का नाम लूँ? किबला जोश मलसियानी साहब जी, लबू राम जोश जी हाँ, फराग गोरखपुरी, जी, मुनव्वर लखनवी, मोइन एहसन जज़वी, बिस्मल सईदी, साहिर अब बेशुमार लोग हैं जिनके साथ मैंने मुशायरे पढ़े हैं और जिन्होंने एतराफ़ किया है कि ये शायरी आम शायरी नहीं है बिल्कुल, और उन्होंने मिसालें पेश की हैं। बल्कि अब्दुल कादिर सरवरी ने एक मजमून में मेरे शेर का हवाला देकर जी, गालिब के साथ मुवाजना किया है अच्छा, कि ये दोनों शेर देखिए कौन फ़र्क महसूस नहीं होता। ये उनका बड़ापन है। मैं तो आज भी अपने आप को 20 किताबें शाये करने के बाद भी तालिब इल्म महसूस करता हूँ। मैं तिफ़्ल मकतब हूँ और जब तक मैं लिखता रहूँगा ये एहसास मुझ में रहेगा। ज़ाहिर है कि हर आदमी की अपनी नज़र होती है जी, उसी नज़र से वो दूसरे को देखता है। अब कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी नज़र जो है उसकी रफ्तार कम होती है। ठीक है। कभी ये भी होता है कि रोशनी जो है वो बजाय ऑब्जेक्ट के उनकी आंख पे पड़ती है जिसकी वजह से उनको नज़र नहीं आता। और कभी ऐसा भी होता है कि रोशनी इतनी ज़्यादा किसी चीज़ पे पड़ती है कि जो उसका असली साइज़ होता है, असली चेहरा होता है। आप देखिए, आपने देखते होंगे स्कैन करके किसी तस्वीर को, किसी को इतना करीब से देखते हैं कि फिर वो असली सूरत नज़र ही नहीं आती। सूरज है जी, जी, चाहे वो बादलों में घिरा है या बाहर है, वो सूरज ही रहेगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ सकता। मैं आपको मिसालें पेश करता हूँ जो मैंने कहा है, बल्कि दूसरों ने कहा, मैंने दोहराया कि मैंने उर्दू शायरी को नए शेर भी दिए हैं। मैं वो पेश करता हूँ, आप देख लीजिए वो
میرا کہنا درست ہے یا غلط ہے. یہ دو شعر دیکھیے آپ، یہ آپ کو اردو میں نہیں ملیں گے. پہلا شعر ہے کہ کبھی ثابت قدم رہتے نہیں پروردہ ظلمت، کبھی صاحب کبھی ثابت قدم رہتے نہیں پروردہ ظلمت، ستارے کانپتے ہیں جب سحر نزدیک ہوتا ہے. واہ واہ واہ، ستارے کانپتے ہیں جب سحر کبھی نزدیک. ثابت قدم رہتے نہیں پروردہ ظلمت، ستارے کانپتے ہیں جب سحر نزدیک ہوتی ہے. اسی غزل کا ایک اور شعر ہے، اسی لمحے کی کیفیت ہے محروم بیاں اب تک، اسی لمحے کی کیفیت ہے محروم بیاں اب تک، وہ لمحہ زندگی جب موت کے نزدیک ہوتی ہے. بہت. یہ قدرت کی دین ہے. ایک آدمی اس میں جراثیم ہوتے ہیں، جی لیکن وہ جراثیم سامنے آنے کے لیے اسے ماحول چاہیے جی یا کوئی اچھے شاعر اسے مل جائیں، یہ بھی ہے. جی میں 8ویں کا طالب علم تھا اردو کا، جی جی تو ہمارے جو معلم تھے جی وہ جماعت کو 2 حصوں میں بانٹ دیتے تھے. جی اس کے بعد بیت بازی شروع کرواتے تھے. جی اس سے وہ جراثیم ڈیولپ ہونے شروع ہو گئے. تو جب میں کالج میں پہنچا تو اس وقت میں نے کافی کلام کہا تھا، جی. اچھی ہے رحمتیں میرے پروردگار کی، اچھی ہیں رحمتیں میرے پروردگار کی. دن ہی قرار کے ہیں نہ راتیں قرار. واہ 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 واہ. یہ 1950 کی شاعری کی میں بات کر رہا ہوں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس میں قدرتی صلاحیت تھی. جی جی جی. باد خزاں رہے سہے تنکے بھی لے اڑی، باقی خزاں باد رہے خزاں رہے سہے تنکے تنکے بھی لے لے اڑی، دے کر دل حزین کو تسلی بہار کی. واہ واہ واہ. بہت خوب ہے. لیکن اس زمانے کا شعر کا ہوگا، آج پورا اتر رہا ہے وہ. جی جی. صاحب ہم ایک بات جاننا چاہتے ہیں، دیکھیے جموں کا خطہ جو ہے شاعری کے اعتبار سے، ادبی ماحول کے اعتبار جی ہاں سے، بالکل. اردو کے حوالے سے یہ بہت زرخیز رہا. بہت زیادہ. اس کا ایک سبب بھی تھا کہ پہلے یہ ظاہر ہے کہ سیالکوٹ سے قریب تھا، لاہور سے قریب تھا، جموں میں پارٹیشن سے شاعر پہلے، ہوتے تھے، پاکستان سے بے شمار شاعر پارٹیشن آتے سے تھے. ہاں، پہلے، بالکل صحیح بات ہے. پارٹیشن کے بعد یہ دلی کے قریب رہا، ہاں. پنجاب کے قریب جی رہا، ہاں، بالکل. لدھیانہ جلندر میں تو ہمیشہ سالانہ مشاعرے ہوا کرتے تھے. ان مشاعروں نے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جموں میں اردو کی شاعری جو ہوتی ہے، دیکھیے مجھے عابد مناوری اس وقت یاد آ رہا ہے، اس طرح کے کتنے لوگ ہیں. آپ مناوری سے یہ آپ کو نہیں یاد ہوگا، ان کا اندرجیت لطف ہوا کرتے اندرجیت تھے. لطف، اندرجیت لطف، طالب امن آبادی صاحب طالب تھے. امن آبادی، ان کے لوگ کلام ہیں. کے جی، معیار کا جی. اور کوئی شاعر آج جی، تک نہیں جی، پیدا جی. ہو سکا. لیکن اس ماحول میں ہاں. آپ نے جو دیکھیے کتنے لوگ آئے، اس قدر اتنے زیادہ شعر کسی نے نہیں کہے جتنے آپ نے ہاں کہے، بالکل بالکل. اتنے مجموعے کسی کے نہیں ہیں. اس کا کیا سبب ہو سکتا ہے؟ یہ قدرتی شاعری نزول ہوتا ہے نا، جیسے وہ عالم ہے میرا. جی یعنی یہ بھی کئی بار ایسا ہوا ہے کہ میں نے ایک غزل کہی، جی جی کچھ کام میں بزی آ گیا، ذہن میں ایک مصرع اور آ گیا، جی وہ دیکھا تو وہ اور بیر میں تھا، جی جی. پھر 2 غزلیں ہو گئیں. جی ایک ہی بجائے 2 غزلیں ہو دو گئیں. غزلیں ہو اور گئیں. مجھے طبیعت پر کبھی زور نہیں دینا جی، پڑا. جی. بالکل. کچھ شعر اترتے جاتے ہیں خود بخود ہی ہوتا ہے. میں خود حیران ہوتا ہوں کہ یہ شعر کہاں سے آتے ہیں. جیسے ابھی حال ہی میں 3 مجموعوں میں یہ شعر لوگوں نے شائع کیا ہے اپنے، زندگی حادثوں کی ہے تقریب، زندگی حادثوں کی ہے تقریب، وقت نامہ نگار ہوتا ہے. وقت نامہ نگار ہوتا ہے. بہت اچھا. اب بہت بتائیے یہ شعر کہاں ملے گا آپ کو؟ نہیں، اردو نہیں. ڈھونڈ لیجیے آپ بے شک. وقت نامہ نگار جب ہوتا آپ کہہ رہے ہیں کہ وقت نامہ نگار ہاں. ہوتا ہے تو آپ کی پیدائش 1930 کی ہے 30 کے اور ہم لگ بھگ زندگی کے 85 سال آپ نے جی ہاں جی ہاں کامیابی سے گزارے ہیں شاعری کی دنیا میں. تو آپ کی شاعری کی ابتدا کب ہوئی تھی؟ یہ کوئی میں 8ویں جماعت میں پڑھتا تھا جب میں نے ذکر کیا. مطلب 12 13 سال 12 کے 13 نہیں سال. ہے نا، وہ زمانہ تھا جب بچے کو سکول بھیجنے کے لیے اس کی عمر 7 سال چاہیے. 7 سال. آج کل تو پیدائشی بچے سکول چلے جاتے 15 ہیں. 16 سال کی وہ عمر زمانہ میں. نہیں تھا، جی جی ڈگمگاتا رہا. جی پھر جب جو صاحب نے یہ غزل سنی، باد خزاں رہے سہے تن کے بھی لے اڑی، دے کر دل حزین کو تسلی جو بہار اسماعیل کی، حسینی نے. ہنس ہنس کے سہ رہا ہوں لذت نہ پوچھ مجھ سے غم روزگار کی. ایک جگہ میں نے نظر کو نظر کے وزن پر باندھا ہوا اچھا تھا. اچھا اچھا. جی تو جو صاحب نے مجھے بلایا، ہاں. کہنے سر یہ یہاں غلطی ہو گئی. اب مجھے تو اتنا اختیار نہیں تھا شاعری پر. جی جی تو کہنے لگے میں نے ان کے اعتراف کیا، آپ اچھا. مجھے اپنا عزیز بنا لیجئے. پھر وہ زیادہ دیر تک سلسلہ نہیں چلا. اچھا. اس کی بڑی 2 وجوہات تھیں. جی پہلی بات ہے کہ میری شاعری جو قدرتی تھی، جی محنت کی شاعری نہیں یعنی تھی. آپ کی شاعری میں کبھی کوئی استاد آپ کا نہیں رہا؟ اس میں گنجائش بہت کم تھی. جی ٹھیک ہے نا. تو پھر بے شمار لوگ نا مجھ سے مشورہ کرتے ہیں، لیکن میں اس مشورے کو دوستانہ مشورہ سمجھتا ہوں. جی.
اگر خدا نے مجھے ایک توفیق دی ہے مجھے اسے تقسیم کرنا چاہیے. میرے لیے یہ عبادت ہے. جی وہ دیکھیے ہم لوگ پیشے سے استاد رہے یا یونیورسٹیوں میں کام کیا یا کوئی نامہ نگار ہوتا ہے, کسی کا اخبار سے وابستہ ہوتا ہے یا کسی کا میڈیا سے وابستہ ہونا ہو جاتا ہے. آپ بھی میڈیا سے وابستہ رہے اس لحاظ سے کہ آپ نے سروس کی ریڈیو میں, لیکن ایک بات ہے کہ آپ وہاں اکاؤنٹ سروس میں رہے اور اکاؤنٹس کے لیے کہا جاتا ہے کہ تمام زندگی اکاؤنٹس میں گزاری. پھر میں ایڈمنسٹریٹر آفیسر رہا تو وہ بھی ٹیکنیکل جاب ہی ہے, لیکن یہ جذبہ اندر کا یہ قدرتی تھا, محنت کی, مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. آپ کا اکاؤنٹنٹ آپ کی شاعری میں کبھی حائل نہیں رہا؟ مجھے کوئی ہنڈرنس کبھی نہیں آئی. آپ کی شاعری کبھی آپ کی اکاؤنٹنسی میں حائل رہی؟ نہ بالکل قطعاً نہیں. آپ کا پہلا مجموعہ شکست جام شکست اور سائے تیری یادوں تک آتے ہوئے آپ کی شاعری کتنے اتار چڑھاؤ سے گزری؟ نہیں میں بتانا, میں مختلف تجربات سے گزرتا رہا اور گزر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. وہ مجھے سوٹ کیے نہیں کیے, لیکن میں نے ان کا مقابلہ کیا. میں دل شکستہ آزردہ کبھی نہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں آزردہ افسردہ تھوڑی ہے, پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کا آدمی ہوں میں, ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کا پیشہ مختلف ہوتا ہے. جی ہاں بالکل. کچھ لوگوں کی جدوجہد مختلف ہوتی ہے, زندگی مختلف ہوتی ہے, اور شاعری میں شعر میں ان کا معاملہ مختلف. آپ اکاؤنٹ سروس میں بات آ گئی نا, تمہیں میں آمد والی بات ہے, میں عرض کر رہا ہوں, آمد کا کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیے آپ اکاؤنٹ سروس میں رہے, روزگار اس کے ساتھ جڑا رہا, لیکن شاعری آپ کی نہیں اتنے زمانے تک بدستور جاری رہی. آپ حسرت کو لیجئے, حضرت موہانی کو, ایک طرف تو مولوی, دوسری طرف ایک وہ کہنا چاہیے کہ فریڈم فائٹر, مجاہد آزادی, اچھا جیل چکی کی مشقت, اور پھر یہ شعر کی مشقت میں یہ بھی جاری رہی. ایک غزل ان کی ہو جائے, مجھے ساغر کو رنگ بادا نے پرنور کر دیا, کیونکہ ان کے یہاں بھی یہ امتزاج جو ہے بڑا خوبصورت ہے. اس میں کوئی شک تو یہ غزل سنیں گے تو اس کے بعد پھر آپ سے کلام سنیں گے. بالکل آپ کو سنا رہے ہیں, آپ سنیے. دل کو خیال یار مخمور کر دیا, ساغر کو رنگ بادن پرنور کر دیا, دل کو خیال یار نے مانوس ہو چلا تھا تسلی سے حال دل, مانوس ہو چلا تھا تسلی سے حال دل, پھر تو نے یاد آ کے, پھر تو نے یاد آ کے بدستور کر دیا, دل کو خیال یار. کچھ ایسی ہو گئی
कुछ ऐसी हो गए हैं तेरे गम में मुब्तला तेरे गम में मुब्तला गोया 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 किसी ने जान को मशहूर कर दिया दिल को ख्याल यार ने अर्श साहब, अभी हम लोगों ने हसरत की गज़ल सुनी और नाजरीन भी समात फरमा रहे थे। हमें कहना यह है कि गज़ल में सबसे बड़ी चीज़ जो होती है वो बुनियादी तौर पर शेर में दम होना जी चाहिए, हाँ, बिल्कुल। तभी कोई गुलकार जो है वो उसमें हरारत या हरकत पैदा कर सकता है। जो अम जब तबीज होती है ना, पैदा जी। करने वाली बात नहीं, पैदा हो जाती है। पैदा हो शेर हो जाता हो है, जाती है। शेर हो जाता है। तो मेरी हयात में सदियों की प्यास रहने दो, जी जी जी। नजर के सामने खाली गिलास रहने वाह दो। वाह वाह। अच्छा, आज के नौजवान शायरों से आपकी क्या तवक्कुआत हैं, या फिर ये कि नहीं, उनकी शायरी गुमराह हैं ये लोग। गुमराह मानते हैं आप इनको? और ये तो उदास नौजवान लम्हों में ये जी। जिंदगी संवरती है, जी जी जी, उदास लम्हों में ये जिंदगी संवरती है। ना गुनगुनाओ खुदा को उदास रहने दो। वाह वाह वाह। यानी आप जदीद शायरी और हमारे आज के नौजवान शुआरा से काफ़ी अफसरदा है, या ये कहना चाहिए मायूस हैं कि उनकी शायरी जो है उस मैं रिवायत। फन का बड़ा मोहतकीन हूँ, पहली बात ये है ना। जी। मैंने पहले अर्ज किया ना कि क्या कहा की बजाय कैसे कहा है, इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। आज वो क्या कहा वाला सिलसिला बंद हो गया। नहीं, अब और देखिए, जो कहते जाइए। गालिब ने बहुत पहले ये कहा है, रहने दो अभी सागरों में ना मेरे आगे। अब जो आप कहते हैं कि गिलास खाली, रहने दो मेरे आगे, तो इसमें नई बात कौन सी? नई बात ये है जी कि लाइफ इज ए थर्स्ट, हाँ, जिंदगी प्यास है। प्यास है। जब तक प्यास है जिंदगी है, जी प्यास खत्म हुई तो जिंदगी खत्म जी है। जी। बहुत अच्छी तावील की आपने। ठीक है ना? बहुत अच्छी तावील। उदास लम्हों में ये जिंदगी संवरती है, जी, ना गुनगुनाओ खुदा को उदास रहने दो। वाह वाह वाह, वाह। बहुत खूब है। मैं जिंदगी से ज्यादा अजीज रखूंगा, मैं जिंदगी से ज्यादा अजीज रखूंगा। अता किए हैं जो गम मेरे पास रहने दो। वाह वाह वाह, वाह। बहुत खूब है। मैं जिंदगी से ज्यादा अजीज रखूंगा, अता किए हैं जो गम मेरे पास रहने दो। जी कहीं न तंज करें तुम पे आइंदा नस्लें, हाँ, कहीं न तंज करें तुम पे आइंदा नस्लें। फकीर शहर के तन पर लिबास रहने अरे दो। वाह वाह, फकीर शहर पे। वाह वाह वाह। कहीं न तंज करें तुम पे आइंदा नस्लें, फकीर शहर के तन पर लिबास रहने दो। हम एक दूसरे के हाल में शरीक रहें, हाँ, तुम अपने साथ मुझे भी उदास रहने वाह दो। वाह वाह वाह। लेकिन कहीं आपकी शायरी में एक तरह का एक सवाल है, या फिर ये कि आपको एक शिकायत है। आपने कहा कि दिल चीज क्या है, वो हम मैं- रूह में उतरे होते, तुमने चाहा और ही नहीं शेर चाहने के वालों चाहने वालों की की तरह। तरह। तो फिर ये कौन सी शिकायत है? समझ में आ ना सकेगा कभी मिजाज इनका, समझ समझ में आ ना कभी सकेगा मिजाज कभी इनका। मिजाज इनका, ये मेरे गम हैं इन्हें मेरे पास रहने दो। अरे वाह वाह वाह, अच्छी बात। समझ ये में मेरे आ ना गम हैं, इन्हें सकेगा मेरे कभी पास मिजाज रहने दो। इनका, ये मेरे ये मेरे गम हैं इन्हें मेरे पास रहने दो। वो जिंदगी में किसी मोड़ पर मिलेगा अर्श, हम्म, दिले शिकस्ता में इतनी तो आस रहने वाह दो। वाह वाह। अब जैसे आपने शेर कहा, ये शेर मुझे बड़ी शोहरत मिली शेर जी, की जी, वजह जी, से। एक शिकायत है। ये लाहौर रेडियो से हाँ, गजल जी, आज जी, भी गाई जी, जाती है, 35 साल से गाई जा रही है। उसका बड़ा मशहूर शेर है, दिल तो क्या चीज है हम रूह में उतरे होते, हाँ, तुमने चाहा ही नहीं चाहने वालों की तरह। बहुत देखिए, मशहूर शेर है। ख्याल है बहुत वही, मशहूर। लेकिन बिल्कुल अलग ख्याल है। जम्मू, फिर पूरा बरी सगीर, नहीं कितने हालात से गुजरा और कितने इनकलाब आए। बिल्कुल। आपकी शायरी में उन इनकलाबों की झलक, हाँ वो मिलेगी आपको। पार्टीशन, अब ये शेर देखिए, बहुत से शेर नहीं है कि जैसे साबित न रह सकी किसी मरियम की आबरू, हाँ, साबित न रह सकी किसी मरियम की आबरू। शहर हवस में धज्जियां बांधकर उड़ा लिबास। वाह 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 वाह। शहरे हवस में धज्जियां बनकर अब उड़ा देखिए, लिबास। ये शहर हवस लफ्ज है, जी, ये जी, ये है ना कि कैसे बात कही है। जी बाद औक़ात ऐसा होता है जो लफाज का इंतखाब है जी। वो शेर को कहीं से कहीं जी ले जाता है। जी जी और मेरे एक मेहरबान मिल गए, जी
انہوں نے راوٹ کیا، میں نے ان کو پہچانا نہیں، جی تو کہنے میں آپ کا شعر آپ کو سناؤں کہ میں جی۔ سنائیے، آپ شعر دیکھیے انتخاب جی ان کا۔ جی جی یہ چاہتا ہے ہاں کہ اس دور پر کروں تنقید، یہ چاہتا ہے کہ اس دور پر کروں تنقید، وہ شخص قبر میں زندہ اتارتا ہے۔ ارے واہ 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 بہت واہ۔ اچھے، بہت اچھے۔ اور یہ میرے خیال پہلی بار زندہ اتارتا ہے، آپ نے پڑھا ہوگا یہ جی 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 قبر میں، آج تک اردو میں نہیں ہے کہ زندہ اتارا عارف صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں جس کا نام کاروانی شعور ہے آپ تشریف لائے۔ ہم نے آپ کے کلام کو آپ سے سنا، بڑی بات ہوتی ہے خود شاعر کی زبان سے اس کی آواز میں اس کا کلام سنا جائے، لیکن ہم جانتے ہیں آپ کتنے مقبول ہیں، کتنے محبوب ہیں لوگوں کے۔ آپ کی یہ غزل ہم ساز کے ساتھ، آواز کے ساتھ بھی، ساز کے ساتھ بھی اور سر کے ساتھ بھی سامعین کی خدمت میں، ناظرین کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اور آج کی اس قسط سے ناظرین جو کاروانی شعور کی ہے، آپ سے اجازت چاہیں گے۔ انشاءاللہ اگلی مرتبہ کسی اور مہمان کے ساتھ کاروانی شعور میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، آپ کا پھر استقبال کریں گے، آپ کو پھر محظوظ کرانے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے، نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے، میرا معاشرہ خستہ معیار جیسا ہے، نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے۔ کہوں تو کیا کہوں، کتنا دل شکستہ ہے، کہوں تو کیا کہوں، کتنا دل شکستہ ہے، نظر کے سامنے ہے حال زار جیسا ہے، نظر کے سامنے ہے حال زار جیسا ہے، میرا معاشرہ خستہ معیار جیسا ہے، نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے۔ نہیں ہے وعدے صبا کا گزر جس سے، نہیں ہے وعدے صبا کا گزر جس سے، وہ گلستان بھی تو ایک خار زار جیسا ہے، وہ گلستان بھی تو ایک خار زار جیسا ہے، میرا معاشرہ خستہ معیار جیسا ہے، نظر
نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے. ہے کتنی آرزو کہ میں اس کی مدد کروں. ہے کتنی آرزو کہ میں کس کی مدد کروں. مگر یہ دل کسی اجڑے دیار جیسا ہے. مگر یہ دل کسی اجڑے دیار جیسا ہے. میرا معاشرہ خستہ معیار جیسا ہے. نظر میں جو بھی ہے منظر غبار جیسا ہے. جو چھو کے آیا ہے اس کو ہوا کا جھونکار. جو چھو کے آیا ہے اس کو ہوا کا جھونکا. ورش بہار تو نہیں لیکن بہار جیسا ہے. بہار تو نہیں لیکن بہار جیسا